बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इमरान वसीम हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, हमारे पास दो बड़ी अहम खबरें हैं और दोनों खबरें इंकिशाफात से भरपूर हैं। एक खबर तो ये है कि पाकिस्तान एयरलाइन के जहाज़ इसराइल की एक फ़िल्म बनाने वाली कंपनी है, वो PIA के जहाज़ जो है वो इस्तेमाल करती रही है और इसराइली कंपनी के जानिब से PIA के जहाज़ इस्तेमाल करने का मामला कोई ज़्यादा दूर नहीं बल्कि साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के दौर में इसराइली कंपनी PIA के जहाज़ जो है वो इस्तेमाल करती रही और ये इंकिशाफ जो है वो आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हुआ है। इसके अलावा दूसरी एक जो अहम खबर जो आज आपके साथ शेयर करेंगे वो ये है कि जिस तरह से साबिक वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ के दौर में कोई 56 कंपनियां जो है वो बनाई गई थी, इसी तरह की एक कंपनी वफाकी हुकूमत में भी बनाई गई है, FBR के महकमे में बनाई गई है। उस कंपनी का फंक्शन क्या था, उसका काम क्या था, लेकिन आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से उस कंपनी को बनाने के हवाले से खासी ज़्यादा जो है वो तशवीश का इजहार किया गया है और चीफ जस्टिस का ये कहना था कि उस कंपनी की जानिब से जो चीज़ें, जो आलात, जो डिवाइसेस बनाकर FBR को दी जाती हैं, उसके बाद पासवर्ड के खेल में अरबों रुपए के जो FBR के जो पैसा है अरबों रुपए का, वो रिफ़ंड की मद में जो है वो वापस कर दिया जाता है। नाज़रीन, दोनों ख़बरों की तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे आज। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि सुप्रीम कोर्ट में PIA चीफ एग्जीक्यूटिव अरशद महमूद मलिक की तैनाती का मुकदमा था। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच था जिसने ये समाअत करनी थी और जो पिछली समाअत पर एक बात सामने आई थी कि PIA का एक जहाज़ जो है वो नवाज शरीफ के दौर में जो जर्मनी से एक MD लाए गए थे, बड़ा मुश्किल सा उनका नाम था, पिछली वीडियो में हमने आपको बताया भी था, ब्रेंडन हिल्डन इस तरह से करके उनका नाम था। तो वो एक जहाज़ लेकर जो है वो जर्मनी चले गए थे और इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने आज जो है वो रिपोर्ट तलब कर रखी थी। PIA के बोर्ड के जो वकील थे सलमान अकरम राजा, वो उन्होंने ये रिपोर्ट जो है वो आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा कराई है, जिस पर अदालत की जानिब से ये कहा गया कि पहले तो ये बता दें कि ये जो जहाज़ जर्मनी में फ़रोख्त हुआ, जर्मन PIA के जो CEO साबिक दौर में लाए गए थे, नवाज शरीफ के दौर में लाए गए थे, ये जहाज़ फ़रोख्त करने का फ़ैसला कहाँ पर हुआ। लेकिन सबसे अहम बात जो सामने आई, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये कहा कि ये जो जहाज़ जो जर्मनी जाने से पहले माल्टा में एक फ़िल्म में इस्तेमाल हुआ था, ये इसराइली एक कंपनी थी जो फ़िल्म बना रही थी, उसकी फ़िल्म की शूटिंग में इस्तेमाल हुआ है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ये कहा गया। उन्होंने ये भी कहा कि ये बड़ा सीरियस चीज़ है क्योंकि जिस फ़िल्म में, जिस इसराइली फ़िल्म में PIA का जहाज़ ये इस्तेमाल हुआ, उस जहाज़ पर PIA का लोगो जो है वो लगा हुआ था। चीफ जस्टिस ने कहा कि नहीं मालूम कि किस किस्म की फ़िल्म उस इसराइली कंपनी ने बनाई थी और किस किस्म के मनाज़र जो हैं वो पाकिस्तान के उस जहाज़ पर, जिस पर पाकिस्तान का PIA का लोगो लगा हुआ था, किस किस्म के मनाज़र जो है उस जहाज़ पर जो है वो फिल्माए गए हैं। इस पर नैब की जानिब से तो ये बताया गया कि हम इस सारे मामले की जो है वो तहकीकात कर रहे हैं और PIA का जो बोर्ड है वो मुकम्मल हक़ाइक़ जो है वो अदालत के सामने नहीं रख रहा। लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ये भी कहा गया कि ये जहाज़ कहा तो ये जा रहा है कि 19 करोड़ रुपए में जो है वो फ़रोख्त किया गया, लेकिन ये बात भी सामने आई है कि 19 करोड़ में तो फ़रोख्त हुआ, तो माल्टा से जब इसराइली कंपनी ने इस जहाज़ पर अपनी फ़िल्म की शूटिंग कर ली, फिर ये जर्मनी ले जाया गया, तो जर्मनी के एयरपोर्ट पर ये जहाज़ बड़ा अरसा वहाँ पर पार्क रहा। और ये बात मेरे साथ मेरे यूट्यूब के एक व्यूअर्स हैं मुनीर साहब, उन्होंने भी की थी कि जर्मनी के एयरपोर्ट पर ये काफ़ी दिन जो पाकिस्तान का जहाज़ था A310 वो वहाँ पर पार्क रहा। तो आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से भी यही बात की गई है कि ये जहाज़ वहाँ पर जो पार्क रहा था, लगता यह है कि जितने पैसे इस जहाज़ को फ़रोख्त करके हासिल किए गए हैं उससे ज़्यादा जो है जर्मनी के एयरपोर्ट पर पार्क करने की इसकी फ़ीस जो है वो अदा कर दी गई होगी। लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ये भी कहना था कि सिर्फ ये मामला नहीं है कि जर्मनी के एयरपोर्ट पर पाकिस्तान का जहाज़ पार्क रहा, उसके पता नहीं कितने पैसे बढ़ गए होंगे, बल्कि उन्होंने साबिक वज़ीर आज़म का भी कहा। साबिक वज़ीर आज़म का नाम नहीं लिया, लेकिन जो बात उन्होंने की वो उन्होंने नवाज शरीफ की कि साबिक वज़ीर आज़म ने अपने ज़ाती इलाज के लिए जो है वो जहाज़ को लंदन ले गए थे और वहाँ पर जब उनका इलाज जब तक चलता रहा तो PIA का वो जहाज़ जो है वो वहीं लंदन एयरपोर्ट पर पार्क रहा। तो ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ये कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट जो है या अदलिया जो है उसका हाफजा इतना कमज़ोर नहीं है। PIA में जो जहाज़ इस्तेमाल करने की मुलाजमीन की जो सहूलियत है या ऑफिशियल को जो सहूलियत हासिल है उसका गलत इस्तेमाल किया जाता है और PIA के जहाज़ों को ज़ाती इस्तेमाल में लाया जाता है, उनका गलत इस्तेमाल होता है। और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ये भी कहना था कि हमें अगर लाहौर जाना हो तो PIA का जहाज़ नहीं मिलेगा, PIA की टिकट नहीं मिलेगी, लेकिन हमें जब जहाज़ ना मिले, टिकट ना मिले तो हम
جو ہے وہ بذریعہ سڑک بھی جو ہے وہ لاہور چلے جاتے ہیں، لیکن صورتحال یہ ہے کہ پی ائی اے کو جو ہے وہ ایڈ ہاک ازم پر چلایا جا رہا ہے۔ بلکہ چیف جسٹس آف پاکستان کا یہ بھی کہنا تھا کہ برسوں سے یہ چیزیں چلی آ رہی ہیں، ملک کا جو نظام ہے، ملک کے جو ادارے ہیں، انہیں ایڈ ہاک ازم پر چلایا جا رہا ہے، کوئی تبدیلی اس حوالے سے جو ہے وہ نظر نہیں آتی۔ پی ائی اے کے جو وکیل تھے ان کی جانب سے یہ کہا گیا، بلکہ چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ یہ جو جہاز آپ نے فروخت کرنے تھے یہ کس کا فیصلہ تھا، جس پر پی ائی اے کے وکیل کا یہ کہنا تھا کہ یہ فیصلہ سابق ایم ڈی جو کہ جرمنی سے نواز شریف کے دور میں لائے گئے تھے انہوں نے یہ خود کیا تھا، بورڈز کا جو پی ائی اے کا بورڈ ہے اس کا اس سے کوئی لینا دینا یا اس کے علم میں یہ بات نہیں تھی۔ لیکن چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ جہاز جو آپ نے فروخت کرنے تھے وہ ایک نہیں تھا، 4 جہاز تھے، ایک جہاز تو آپ نے فروخت کر دیا، باقی جو 3 جہاز تھے وہ کدھر ہیں؟ چیف جسٹس نے کہا کہ لگتا یہ ہے کہ باقی جو 3 جہاز تھے وہ کباڑ خانوں میں جو ہے وہ فروخت کر دیے گئے ہیں، انہیں ڈسمنٹل جو ہے وہ لگتا ہے کہ کر دیا گیا ہے۔ چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ پاکستان کی جو سٹیل مل ہے وہ بھی اسی طرح سے چلائی گئی، بلکہ انہوں نے کچھ ایسے لوگوں کا نام بھی لیا کہ انہیں پی ائی اے میں لایا گیا، جس کی وجہ سے آج جو سٹیل مل ہے، سٹیل مل کی بات کر رہے تھے کہ اس میں آج ماہانہ 1 روپے کا نفع نہیں ہوتا، بلکہ ماہانہ جو ہے وہ اربوں روپے کا خسارہ جو ہے وہ سامنے آ جاتا ہے۔ تو پی ائی اے بورڈ کے جو وکیل تھے ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ جو باقی 3 جہاز تھے اس حوالے سے کیا فیصلہ ہوا، وہ جہاز فروخت کیے گئے یا اسے ڈسمنٹل کر دیا گیا یا پاکستان کے کسی ایئرپورٹ پر انہیں پارک کر دیا گیا، اس حوالے سے آئندہ سماعت پر مفصل رپورٹ جو ہے وہ پیش کریں گے۔ لیکن جو ایم ڈی جو ہیں، سی ای او جو پی آئی اے ہیں، ان کی اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے چیف جسٹس آف پاکستان کا یہ کہنا تھا کہ پی آئی اے کو پروفیشنل انداز میں چلانے کے لیے پروفیشنل بندے کی ضرورت ہے، اور جو اس وقت ایم ڈی بنائے گئے ہیں، چیف ایگزیکٹو بنائے گئے ہیں، ان کا تعلق ایئر فورس سے ہے، تو یا تو ایئر مارشل ارشد محمود ملک صاحب فیصلہ کر لیں کہ وہ پی آئی اے میں آ جائیں، مستقل طور پر پی آئی اے میں اپنی خدمات سر انجام دیں۔ پی آئی اے کو جو ہے وہ ایڈ ہاک ازم پر نہیں چلایا جانا چاہیے، انہیں مستقل جو ہے وہ سربراہ کی ضرورت ہے۔ اور چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ ایئر چیف آج جو ہے ایئر مارشل ارشد محمود ملک کو واپس بلانا چاہیں تو وہ بلا سکتے ہیں، تو یہ ایک عارضی تقرری لگتی ہے اور یہ اس سے حکومت کی غیر سنجیدگی جو ہے وہ ظاہر ہوتی ہے۔ لیکن پی آئی اے بورڈ کے وکیل کی جانب سے عدالت کو یہ بتایا گیا کہ ماضی میں ایک ریٹائرڈ ایئر فورس کے آفیسر کو جو ہے وہ پی آئی اے کا سربراہ بنایا گیا تھا، چیف ایگزیکٹو بنایا گیا تھا، لیکن جب انہیں پی آئی اے کی چیف ایگزیکٹو بنایا گیا تو جو یونین ہے پی آئی کی انہوں نے انہیں چلنے نہیں دیا، ان کے دفتر کو بند کر دیا، تو اس وجہ سے وہ جو ایئر فورس سے سابق ریٹائرڈ آفیسر کو لایا گیا تھا انہیں برین ہیمریج بھی ہوا، وہ اپنی جو ہے وہ عہدہ چھوڑ کر چلے گئے، جس پر عدالت کی جانب سے کہا گیا کہ آپ ایک ایسی دلیل دے رہے ہیں کہ اگر فوج کا ڈنڈا نہ ہو تو کوئی ادارہ پی آئی اے جو ہے وہ چل نہیں سکتا۔ تو اس پر جسٹس سجاد علی شاہ کی جانب سے یہ کہا گیا تو آپ کی اگر یہ دلیل مان لیں تو پھر جو جتنے بھی سرکاری دفاتر ہیں پاکستان کے آپ انہیں بند کر دیں، اور یہ حکومت کی بظاہر جو ہے لگتا ہے کہ ناکامی ہے۔ یہ بڑے سخت ریمارکس جو ہیں وہ عدالت کی جانب سے دی گئے ہیں، اور جب یہ دلیل دی گئی تھی وکیل کی جانب سے تو ہم نے بھی کہا تھا کہ ایک ایسی دلیل ہے اسے عدالت کسی طور پر جو ہے وہ ایکسیپٹ جو ہے وہ نہیں کرے گی کہ ایئر فورس سے سرونگ آفیسر لائے بغیر جو ہے وہ پی آئی اے کو نہیں چلایا جا سکتا۔ اچھا، انہوں نے ایک مثال بھی دی پی آئی اے بورڈ کے جو وکیل تھے کہ ماضی میں ایئر مارشل نور خان بھی اور ایئر مارشل اصغر خان بھی پی آئی اے کے جو ہے وہ سربراہ رہ چکے ہیں، جس پر چیف جسٹس آف پاکستان کا کہنا تھا کہ آپ ایئر مارشل نور خان کی یا ایئر مارشل اصغر خان کی بات نہ کریں، وہ بڑے لوگ تھے، ان کا کسی کے ساتھ کوئی موازنہ نہیں کیا جاتا، بلکہ چیف جسٹس آف پاکستان نے قائد اعظم کا بھی نام لیا کہ قائد اعظم تھے، قائد اعظم کے ساتھ کسی کا موازنہ نہیں ہو سکتا۔ تو جن لوگوں کا آپ نام لے رہے ہیں جو ماضی میں پی آئی اے میں خدمات سر انجام دے چکے ہیں تو ان کا موازنہ عام لوگوں سے نہیں ہو سکتا۔ لیکن چیف جسٹس آف پاکستان بار بار جس بات پہ زور دے رہے ہیں وہ اسی بات پہ ہے کہ پی آئی اے کو فل ٹائم سربراہ کی ضرورت ہے، اور ارشد محمود ملک جو اس وقت چیف ایگزیکٹو ہیں پی آئی اے کے، وہ 2 عہدے ایک ساتھ اپنے پاس نہیں رکھ سکتے، جس پر جو ان کے وکیل ہیں نعیم بخاری صاحب، ان کی جانب سے کہا گیا کہ جو عدالت نے 2 آپشن دیے ہیں ارشد محمود ملک کو، وہ اپنے موکل کو وہ پہنچا دیں گے کہ یا تو وہ پی آئی اے میں آ جائیں مستقل طور پر یا پھر ایئر فورس میں واپس چلے جائیں۔ تو ارشد نعیم بخاری کا یہ کہنا تھا کہ اس حوالے سے وہ اپنے موکل ارشد محمود ملک چیف ایگزیکٹو پی آئی اے سے ہدایت لے کر آئندہ سماعت پر جو ہے وہ آگاہ کر دیں گے۔ اور چیف جسٹس آف پاکستان نے جو آرڈر لکھوایا ہے اس میں عوام کے حوالے سے خاص طور پر یہ بات کی گئی ہے کہ
عوام کا کسی کو سروکار نہیں ہے، عوام کا کوئی جو ہے وہ نہیں سوچ رہا، اور اداروں کو ایڈہاکزم پر چلایا جاتا ہے۔ اور چیف جسٹس آف پاکستان نے یہ کہا ہے کہ لگتا یہ ہے کہ پی آئی اے جو ہے انہیں ڈیلی بیسس پر چلایا جاتا ہے، ایئر چیف جب چاہیں ارشد محمود ملک کی خدمات واپس لے سکتے ہیں، یہ عدالتی آرڈر ہے، اور پی آئی اے کو مستقل سربراہ کی ضرورت ہے، ایسا سربراہ جو پروفیشنل انداز میں پی آئی اے کو چلا کر اسے نفع بخش ادارہ بنائے اور عوام کو بہترین سروس جو ہے وہ فراہم کی جائے، مناسب کرایوں پر پی آئی اے فراہم کرے۔ تو یہ چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے آج جو ہے وہ آرڈر لکھوایا گیا ہے، اور آج پی آئی اے نے جو اس مقدمے میں رپورٹ پیش کی ہے، جو جہاز ہائی جیک ہوا تھا، اس رپورٹ کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے مسترد کر دیا ہے۔